बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फालसा खाने से मैदा गर्म नहीं होता। कच्चे फल खाने से कबल लीमू का रस एक कतरा पी लो। कच्चे फल खाने की वजह से पेट दर्द नहीं होगा। पट्ठों में दर्द हो या खिंचाव हो तो दोपहर के वक्त काली मिर्च खा लिया करो। मक्खन को ठंडा करके एक चम्मच खाकर सोने से गर्मी नहीं लगती। जिस घर में लड़ाई झगड़े ज्यादा हों वहां कभी रिस्क की फरावानी नहीं हो सकती। चॉकलेट खाओ, गैस कम हो जाएगी। निहार मुंह, प्याज के पत्ते उबालकर पिएं, बवासीर की बीमारी खत्म हो जाएगी। बदन का ढीलापन दूर करना है तो रोजाना 3 खजूरें खाएं। पानी में अर्के गुलाब मिलाकर पिया करें, चेहरा शादाब हो जाएगा। मोटी औरतें सुबह उठते ही लीमू और शक्कर का रस पानी में मिलाकर पी लिया करें, दुबली पतली हो जाएंगी। नीम के पत्तों का रस पीने से जिंदगी भर आपके पेट में कीड़े पैदा नहीं होंगे और पेट हमेशा साफ रहेगा। नाक पर ज्यादा हाथ फेरने से नाक की सूंघने की सलाहियत कम हो जाती है। ज्यादा सोचने से सर का दर्द हो सकता है और जिस्मानी थकावट भी हो सकती है। जो सोने से कबल सर की तेल से मालिश करते हैं ऐसे लोग सहीन होते हैं। घर से निकलते वक्त बिस्मिल्लाह शरीफ का विर्द किया करो, आपके रिस्क में कभी कमी नहीं आएगी। ख्वाब में समंदर का नजर आना जल्द शादी होने की निशानी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हर माह 3 रोज सुबह के वक्त शहद चाट लिया करे वो किसी बड़ी आफत या बीमारी से दोचार न होगा। जिस घर में ज्यादा मक्खियां आ जाएं वहाँ बीमारियां ज्यादा आती हैं। जिस घर में गुलाब का पौधा मौजूद हो वहाँ खुशियां आती हैं। जिनको खून की कमी हो जाए वो सुर्ख शलजम खाएं। बकरे का गोश्त हफ्ते में एक बार जरूर खाओ, बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। उन लोगों को गुर्दों की बीमारी ज्यादा होती है जो लोग रात को पेशाब करके नहीं सोते। निहार मुंह कंघा करो, बाल घने हो जाएंगे। औरत बैठकर झाड़ू लगाए तो उसके घुटनों में कभी दर्द नहीं होगा। हफ्ते में एक बार नारियल का पानी निहार मुंह पियो, पूरा जिस्म गोरा हो जाएगा। 100 साल तक जवान और तवाना रहना चाहते हो तो रात को इसबगोल का छिलका दूध में डाल कर पिया करो। हमेशा के लिए खांसी खत्म करना चाहते हो तो शहद में काली मिर्च डालकर चाट लो। जो खाली पेट अदरक का रस पी लेता है वो बूढ़ा भी हो जाए, चेहरा जवान रहता है। नजला जुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो भुने चने छिलके समेत एक मुट्ठी रोजाना खाओ और घंटे बाद तक पानी ना पियो। आलू का उबला हुआ पानी सर पर लगाओ, बाल कभी सफेद नहीं होंगे। चेहरे की जिल्द का मसला हो तो चेहरे पर कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी फायदेमंद है। जमीन से जब भी उठो बगैर सहारे के उठो, आपकी उम्र बढ़ सकती है। जमीन पर जब भी बैठो बगैर टेक लगा के बैठो, जिस्म के मरकजी मसल्स मजबूत होते हैं। गन्ना चूसने से जिल्द कभी काली नहीं होती। काम खत्म होने पर गाजर खा लेने से जिस्म कभी थकता नहीं। ज्यादा पानी पियो, थकावट कम होगी। गन्ने का रस दोपहर को पी लिया करो, इससे आपकी आंखों में कशिश आती है। चुकंदर का रस पियो, रंग काला नहीं पड़ेगा। अनार जिस्म में कमजोरी को दूर करता है। शाम को खजूर खाओ, हड्डियां कमजोर नहीं होंगी। ज्यादा देर तक जागने से अकल कम हो जाती है। मछली खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। जो रात को पाँव पर तेल की मालिश करके सोता है वो बहुत कम बीमार होता है। शुगर के मरीजों के लिए कच्ची गोभी खाना निहायत मुफीद है। सुबह के वक्त सेब खाना बेहतर होता है और रात को खाना नुकसानदेह है। इंसान की ज्यादा सोने की आदत इंसान की जिंदगी को बर्बाद कर देती है। अगर गले में खराश खत्म न हो रही हो तो चॉकलेट खाने से खराश खत्म हो जाएगी। अगर चाहते हैं कपड़े धोने के बाद चमक उठें तो नमकीन पानी से धोएं। रात को रोशनी के लिए हमेशा सफेद बल्ब का इस्तेमाल करें। दूसरे बल्ब आपकी नज़र को कमजोर कर सकते हैं। रात को ज्यादा खाना खाना नींद को मुतासिर करने का बाइस बनता है। हमेशा कामयाबी चाहते हो तो 3 बातें सीखो, हर जगह कामयाबी हासिल करो। सिर्फ अपनी पहचान बनाने के लिए न कि पैसे के लिए। मुश्किलात परेशानियों में घबराना मत, क्योंकि सितारे हमेशा अंधेरों में ही चमकते हैं। बंदे की पहचान इल्म से नहीं होती, अदब से होती है। इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत था लेकिन अदब उसके पास भी नहीं था। बहस और लड़ाई
رشتے کمزور ہوتے ہیں، لہٰذا ایسی بحث لڑائی وغیرہ کبھی نہ کرنا۔ یہ لڑائی تو جیت لو گے مگر اپنوں کو ہار جاؤ گے۔ کپڑوں سے داغ دور نہ ہو رہا ہو تو کپڑوں پر لیموں کا رس مسل کر دھوئیں، داغ دھبے وغیرہ دور ہو جائیں گے۔ انڈا اور دہی مکس کر کے بالوں کو دھونے سے بال خوبصورت اور نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ سوراخ سے کیڑے مکوڑے نکلنا بند نہ ہو رہے ہوں وہاں کھجور کی گٹلی رکھ دو، کیڑے مکوڑے نکلنا بند ہو جائیں گے۔ اگر عورتیں نہار منہ کھیرا کھا لیتی ہیں وہ ساری زندگی دبلی پتلی رہیں گی۔ اگر عورت ناف میں ادرک رکھ کر سوئے گی کبھی اس پر موٹاپا نہیں آئے گا۔ خواب میں عبادت کرتے دیکھنا بزرگی اور خیر و برکت کی علامت ہے۔ اگر سردیوں میں ہونٹ پھٹنے لگے تو گائے کا کچا دودھ ہونٹوں پر لیپ کریں، ہونٹ بالکل نہیں پھٹیں گے۔ سیب کھانے سے پہلے سونگھ لینا ہر بیماری کی شفا ہے۔ جو روزانہ صبح 7 کھجوریں کھا لے اس پر کسی قسم کا جادو اثر نہیں کرتا۔ چہرے کی چھائیاں اور داغ دھبے دور کرنے ہیں تو دانتوں کو پیلے پن سے بچا لینا۔ لیموں کا رس لگانے سے صاف ہو جائیں گے۔ اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جائے تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں گیس یا قبض کا مسئلہ ہو تو روزانہ لیموں پانی پینے سے پیٹ کا بھاری پن اور گیس آسانی سے خارج ہوگی۔ دیسی اجوائن کلونجی اور کالا نمک ہم وزن لیں، ان کو باریک پیس کر مکس کر کے کھانے کے آدھے گھنٹے بعد آدھا چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے، پرندوں کو آزاد کرو گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں تیتر اور بٹیر ہوں وہاں رزق آتا ہے۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے جھپکاؤ، آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ جو نہار منہ صبح سبزے میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ اگر کسی کو ہیضہ رہتا ہے تو وہ لیموں اور پیاز کا رس ملا کر پیے افاقہ ہوگا۔ بینگن کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، متلی نہیں ہوتی۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ امرود کھانے سے دل کی گھبراہٹ دور ہوتی ہے۔ سردی کے دنوں میں جسم کو اندر سے گرم رکھنے کے لیے باجرے کی روٹی کا استعمال کریں۔ نمک میں مکھن لگا کر ہونٹوں پر لگانے سے ہونٹ نہیں پھٹتے۔ کھیرا کھانے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ ادرک کا پانی پینے سے خون صاف ہوتا ہے۔ ہری مرچ کا استعمال کرنے سے بخار میں راحت ملتی ہے۔ بھیگی ہوئی کشمش کھانے سے چہرے پر نکھار آتا ہے۔ گڑ کھانے سے قبض دور ہوتی ہے۔ جن کو جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو وہ سوہانجنا کی پھلیاں پکا کر سالن کھایا کریں۔ اپنی غذاؤں میں صبح و شام انجیر کا روزانہ استعمال کیا کریں۔ ایسے افراد جنہیں بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو وہ کھانے میں کدو کا استعمال کیا کریں۔ صبح روزانہ نہار منہ دہی کھانے سے آنکھوں سے ہلکے مٹ جاتے ہیں۔ زیادہ دودھ پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر آپ اپنے سر کی جوئیں اور خشکی بھگانا چاہتے ہیں تو روزانہ چمیلی کا تیل لگائیں۔ کھجور کو دودھ میں ملا کر اس کا ملک شیک بنا کر پئیں، چھوٹے قد میں اضافہ ہوتا ہے اور جسمانی کمزوری بھی دور ہوتی ہے۔ سبز دھنیے کا عرق چھالوں پر لگانے سے چھالے دور ہو جائیں گے۔ رات کے وقت زیادہ دیر فون استعمال کرنے سے آپ کی آنکھوں میں دھندلا پن آ جاتا ہے۔ دودھ میں کشمش ملا کر کھانے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ بوڑھے چہرے کو جوان کرنا ہے تو ادرک والے پانی سے منہ دھونا شروع کر دو۔ جسم کی خارش کے لیے گرم پانی کا غسل بہترین علاج ہے۔ آڑو کھانے سے پیٹ کی چربی بھی گلنا شروع ہو جاتی ہے۔ وزن بڑھانا ہو تو آلو کو ابال کر کھائیں۔ پیاز کاٹ کر اگلے دن استعمال کے لیے مت رکھیں ورنہ پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ پودینے کے پتوں کو اپنی جلد پر رگڑنے سے جلد نرم اور ملائم ہو جاتی ہے۔ گرم پانی سے سر دھونے سے بال کمزور ہوتے ہیں۔ انار کھانے سے آنکھوں کی پلکیں گھنی ہو جاتی ہیں۔ جاپانی پھل کھانے سے وزن کم ہو جاتا ہے۔ سبز ٹماٹر پٹھوں کے درد کو دور کرتا ہے۔ میتھی کی روٹی بنا کر دہی کے ساتھ کھانے سے اسکن صاف ہو جاتی ہے۔ اگر اپنی صحت کو اچھا رکھنا چاہتے ہیں تو چاول کے بعد پانی نہ پئیں۔ کپڑوں سے پان کا داغ نکالنے کے لیے کپڑوں کو دودھ میں ڈبو کر دھو لیں۔ بھنے ہوئے چنے تقریباً 1.5 چٹاک اور 20 دانے مغز بادام صبح نہار منہ کھانے والا ہمیشہ جوانی کا لطف اٹھاتا ہے۔ خوبصورت نازک اور نرم و ملائم ہاتھ چاہیے ہوں تو اپنے ہاتھوں کے اوپر دہی کا لیپ کریں، اس سے ہاتھ بہت خوبصورت اور نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ گنے کی گنڈیریاں چوسنے سے رکا ہوا پیشاب کھل کر آتا ہے۔ حمل کے دوران کھٹی چیزیں کھانے سے پرہیز کیا کرو، یہ بچے کے لیے نہایت نقصان دہ ہے۔ گردن کی سیاہی دور کرنے کے لیے شہد، لیموں اور ہلدی کا پیسٹ بنا کر گردن پر لگائیں۔ جن عورتوں کے چہرے پر بال ہیں انہیں چاہیے کہ تھوڑے سے بیسن میں 1 چٹکی ہلدی ڈال کر لیپ بنا لیں اور اس کو روزانہ اپنے چہرے پر لگائیں۔ جب وہ سوکھ جائے تو اس کو کھرچ کر اتار لیں۔ لڑکیوں کو پیریڈ کے ساتھ انجیر ضرور کھانی چاہیے۔ ریسرچ کے مطابق یہ آئرن سے مالا مال
ہونے کی وجہ سے خون کی کمی کو پورا کرے گی۔ بہت زیادہ چائے پینے کے 8 نقصانات: کمزور ہڈیاں، ایکنی، السر، نیند کی کمی، تیزابیت، گھبراہٹ اور بلڈ پریشر۔ کافی پاؤڈر میں 1 چمچ دہی اور تھوڑی سی چینی ملا کر چہرے کا مساج کرنے سے چہرے کا پیلا پن دور ہو جاتا ہے۔ اگر بچہ رات کو سوتا نہیں تو شہد چٹائیں۔ سوتے وقت منہ سے پانی گرتا ہو تو جامن کا استعمال کرو۔ اگر ناف میں زیتون کا تیل لگایا جائے، آپ ہمیشہ صحت مند توانا رہتے ہیں۔ نظر کی کمزوری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ زندگی بھر نہیں ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کائنات کی سب سے مہنگی چیز احساس ہے جو دنیا کے ہر انسان کے پاس نہیں ہوتا۔ گھر سے نکلتے وقت اپنی جیب میں الائچی کا ایک دانہ رکھ لو، گھر میں بے تحاشا دولت آئے گی۔ جو روٹی سے قبل پانی پیتا ہے وہ ہمیشہ صحت مند رہتا ہے۔ آیت الکرسی روزانہ پڑھنے سے بھولنے کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے مرگی کا دورہ پڑتا ہے۔ وزن 100 کلو سے اوپر ہو تو بند گوبھی کے پھولوں کا رس پیو، وزن 7 دن میں 60 کلو تک آ جائے گا۔ 4 چیزیں آپ کی صحت کی دشمن ہے: پیشاب بہت زیادہ دیر تک روکے رکھنا، کھانے کے فوری بعد پانی پینا، کھانا زیادہ کھانا اور رات کو دیر تک جاگتے رہنا۔ جب آپ کے فون کی بیٹری صرف 10% رہ گئی ہو تو آپ کسی کو بھی کال کا جواب نہ دیں، یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ صبح کو اٹھ کر سب سے پہلے پرندوں کے لیے تازہ پانی رکھنے سے گھر میں دولت آتی ہے۔ اگر گرمی میں سانس پھولنے لگے تو شربت سندل پانی کے ساتھ پی لیا کرو، سانس پھولنے کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ بکری کا دودھ روزانہ پینے سے جتنا چاہے دن بھر کام کر لو، تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ گرم روٹی کھانے سے معدہ خراب ہوتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈے پانی سے پرہیز کیا کرو۔ صبر کا تعلق خاموشی سے ہوتا ہے جس کا شور صرف اللہ جانتا ہے۔ پانی ایک گھونٹ میں مت پیا کرو کیونکہ ایسا کرنا جگر کے درد کا باعث بنتا ہے۔ زیتون کا تیل شیشی میں ڈال لیں، رات کو سرمے والی سلائی سے آنکھوں میں لگائیں، نظریں تیز ہوں گی، آنکھیں چمکدار ہوں گی اور پلکیں لمبی گھنی ہوں گی۔ رزق ہو یا محبت قدر نہ کرو تو رب چھین لیتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ گلاب کے پھول کے پتے چبا لینے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے۔ میٹھا کھا کر ٹھنڈا پانی استعمال کرنے سے دانت جلدی گر جاتے ہیں۔ جن لوگوں کے دلوں میں حسد کی آگ جلتی ہے ان کی عمر کم ہو جاتی ہے۔ رزق کی تنگی جڑ سے ختم کرنے کے لیے دسترخوان پر جب بھی روٹی کا ٹکڑا گرے اسے اٹھا کر فوراً کھا لو۔ شام کے وقت اچھا پیاز استعمال کرنے سے آپ کو بخار ہو سکتا ہے۔ خوشبو بینائی کی کمی کو دور کرنے میں مفید ہے اور اچھی خوشبو دماغ کی قوت کو بڑھاتی ہے۔ اگر کسی کو ٹانگ ہلانے کی عادت ہے تو سمجھ جائیں کہ اس کا دماغ کمزور ہو سکتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈی چیزوں کے استعمال سے مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے۔ جو انسان کھانے کے بعد گڑ کھاتا ہے اس کا حافظہ اور معدہ کبھی کمزور نہیں ہوتے۔ اپنے ہاتھوں کے ناخنوں کو آپس میں رگڑنے سے ٹینشن دور ہوتی ہے۔ روزانہ رات کو سورہ ملک پڑھ کر سونا آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ اگر چہرے پر بڑھاپا نظر آنے لگے تو دودھ کے اندر چھوہارے ڈال کر پی لو۔ اگر مرچ زیادہ پڑ جائے سالن کے اندر تو دہی پھٹا ہوا ڈال دیں، مرچ کم ہوگی۔ جس کو ہنستے وقت آنسو آ جاتے ہیں کامیاب انسان ہے۔ روزانہ رات کو دودھ پی کر سوتا ہے، اس کا رنگ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے سر میں اکثر درد رہتا ہے تو پالک بالکل نہ کھائیں، اس سے سر کا درد مزید بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں نیلے رنگ کا پینٹ ہو وہاں پر مکھیاں کبھی نہیں آتی۔ چھلکے سمیت آم کھانے سے یادداشت تیز ہو جاتی ہے، انسان کی عمر بڑھتی ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ ہر وقت ٹھنڈے رہتے ہیں تو سمجھ جاؤ آپ کو خون کی کمی ہے۔ بکری کے دودھ میں کھجور ڈال کر پینے سے بخار اتر جاتا ہے۔ اگر آپ ڈپریشن سے نجات چاہتے ہیں تو نہار منہ گرم پانی پی لینے سے ڈپریشن دور ہو جائے گا اور وزن بھی کم ہوگا۔ اگر کسی کو بری نظر لگ جائے، 7 گول لال مرچیں لے کر متاثرہ بندے پر 7 مرتبہ گھما کر آگ میں جلا دیں، اس سے نظر بد سے چھٹکارا مل جائے گا۔ ہمیشہ جوان نظر آنا چاہتے ہیں تو منہ دھوتے وقت چہرے پر کھیرے کا رس لگا لیا کریں۔ پیاز کی خوشبو کو سونگھنا دماغ کو طاقت دیتا ہے۔ کوئی چیز اگر آپ کہیں رکھ کر بھول گئے ہوں اور یاد بھی نہ آ رہا ہو تو درود شریف کا ورد کیا کریں، ضرور یاد آ جائے گا۔ اچھی صحت چاہتے ہیں تو رات کا کھانا کم سے کم کھاؤ، میٹھی چیزوں سے پرہیز کرو۔ روزانہ 1 چمچ کریلے کا رس شوگر کو کم کر دیتا ہے۔ مثانے کی تکلیف ہو یا بار بار پیشاب آتا ہو تو ہریڑ کا مربع استعمال کرو۔ سموسے پکوڑے کھانے سے پہلے اسواغول کا چھلکا کھا لینے سے تیزابیت نہیں ہوتی۔
सोने से कबल सर में सुरमा लगाओ, इससे नज़र तेज हो जाएगी। नज़र कमज़ोर हो तो भी इससे ठीक हो जाएगी। अपने दिमाग को बेहतर रखना है तो 8 घंटे की नींद ज़रूर पूरी किया करें। मर्दाना कमज़ोरी का मसला हो तो ऐसे लोग दूध में सौंफ डाल कर खा जाएं। हल्के रंग का लिबास पहनने से जिल्द खूबसूरत और नरम हो जाती है। दिन में सिर्फ 2 खीरे खाने से मोटापा तेजी से कम होता है। तन्हाई इंसान के लिए इतनी ही नुकसानदेह है जितनी कि एक दिन में 10 सिगरेट पीना। अंडों का उबला हुआ पानी ज़ाया न करें बल्कि अपने चेहरे को धो लें, इससे चेहरे की झुर्रियाँ मुस्तकिल तौर पर ख़त्म हो जाएंगी। अंधेरे में सोने से जवानी बरकरार रहती है। खीरा खाने से पेशाब की जलन में कमी हो जाती है। जो लोग गंजे हो रहे हों या फिर सर के बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हों तो वो मूली का रस सर में लगा लिया करें, नए बाल उगना शुरू हो जाएंगे। हामला औरतें काफ़ी से बचें वरना बच्चे को नुकसान हो सकता है। रात को सोते वक्त 2 हरीर का मुरब्बा नीम गर्म दूध के हमरा लें, जोड़ों के दर्द से मुकम्मल निजात मिल जाएगी। रोज़ाना लीमू और अदरक का पानी पीने से बढ़ता हुआ पेट कम होने लगता है। आंखों के सामने अंधेरा छा जाता हो या चक्कर आते हो या फिर सर की खुश्की हो या दिमाग की कमजोरी हो या भूल जाने का मसला हो तो नाव में सरसों का तेल लगा लिया करें। नाव में सरसों का तेल लगाने से जिस्म की सुस्ती काहिली ढीलेपन को दूर करता है और निगाह को तेज करता है। कच्चे फल खाने से बाल नहीं बढ़ते। ख्वाब के अंदर निकाह करना माल और दौलत मिलने की निशानी है। अगर आप अपनी आवाज़ को खूबसूरत और सुरीली बनाना चाहते हैं तो सुबह के वक्त शहद को नीम गर्म करके थोड़ा सा चाट लिया करें। शहद के इस्तेमाल से ख़राब गला भी ठीक हो जाता है। हैज़ का दर्द हो तो अनार दाना खा लिया करो, आराम आ जाएगा। जो खाने के फौरी बास हो जाते हैं उनके कान जल्दी बहरे हो जाते हैं। नींद ना आती हो तो रात को सोने से पहले गर्म दूध पी लें, इससे सुकून की नींद आएगी। ठंडा पानी ज़्यादा पीने से जिस्म की थकावट में मज़ीद इजाफा होता है। खाना बनाते वक्त और उनकी जगह सरसों का तेल शामिल किया जाए तो शुगर कंट्रोल में रहेगी। जिन लोगों में खून की कमी हो जाए वो सरसों के तेल को बदन पर मालिश करें और रोज़ाना खजूरें खाया करें। खून की कमी पूरी हो जाएगी और जिस्मानी कमज़ोरी दूर होगी। दूध पीने के बाद बंद गोभी के इस्तेमाल से ऐसा हो सकता है। अगर अपनी जवानी को बरकरार रखना चाहते हो तो आँख खोलते ही नीम गर्म पानी पी लो, इससे आप हमेशा जवान रहोगे। बालों से खुश्की दूर करनी है तो एलोवेरा को पानी से घोलकर इस पानी से सर को धोने से खुश्की कैसी भी हो ख़त्म हो जाएगी। जो लोग ज़्यादा सोते हैं उनमें हार्ट अटैक और मोटापे का खदशा ज़्यादा होता है। कम खाया करो, सांस की बीमारी नहीं होगी। ठंडा पानी ज़्यादा इस्तेमाल करने से जिस्म की नसें सिकुड़ जाती हैं। दूध में छोटी मक्खी का शहद डालकर पी लेने से चेहरे की शादाबी 80 साल तक बरकरार रहेगी। बदन पर सरसों के तेल की मालिश किया करो, इससे मच्छर का डंक असर नहीं करेगा। ठंडे पानी से नहाने से बाल गिरने लग जाते हैं। ऐसे घर में खुशियाँ और बरकत कभी नहीं आ सकती जिस घर में औरतों की बुलंद आवाज़ घर से बाहर जाए। सांस की तकलीफ से बचना चाहते हो तो बकरी का दूध रोज़ाना मिट्टी के बर्तन में पिया करो, इससे दिमाग की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी। खाने पीने की कोई भी चीज़ अगर ज़्यादा गर्म हो तो उसे प्लास्टिक के बर्तन में मत डालें, वरना इससे कैंसर की बीमारी लग सकती है। जिन लोगों के नाक के बाल बढ़ते हैं तो वो बीमारियों में मुब्तला रहते हैं। अगर आप मोटे और सेहतमंद होना चाहते हैं तो रात को रोटी दूध में भिगो कर रख दें और सुबह के वक्त खाएं। जो अपनी बीमारियों का इलाज नहीं करता उसे नई बीमारियों की तवक्को रखनी चाहिए। तुम्हारी खामोशी बेहतरीन हिकमत का सादा सा जवाब है। दोपहर के वक्त 1 घंटे की नींद दिमागी अमराज से तहफ़्फ़ुज़ देती है। खाने के अंदर हल्दी और काली मिर्च का ज़्यादा इस्तेमाल किया करें। झूठी कसम खाने से इंसान के घर में वीरानी आती है। निहार मुंह हमेशा नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ठंडे पानी के इस्तेमाल से बीमारियां जन्म लेती हैं और हार्ट अटैक भी बढ़ जाता है। जिंदगी को अच्छे लोगों की तलाश में ना गुजारो, बल्कि आप खुद अच्छे बन जाएं। शायद किसी और की तलाश पूरी हो जाए। अगर मूंछ आ जाए तो बर्फ से टिकोर कर लें।